کراچی کے نیشنل اسٹیڈیم میں پی ایس ایل 4 کے لیے چھتوں اور ٹپلوں کی تنصیب کے لیے پہلا مرحلہ اور جال بچھانے کا کام شروع ہو چکا ہے۔ اس سلسلے میں غیر ملکی ماہرین اتوار کی شب کراچی پہنچ گئے۔ پاکستان سپر لیگ سیزن 4 کا فائنل 17 مارچ کو کراچی کے نیشنل اسٹیڈیم میں ہوگا۔ اسی حوالے سے نیشنل اسٹیڈیم کو آراستہ کرنے کا عمل بھی تیز ہو گیا ہے۔ نئی پائپ لائنز، آنی دروازے اور رنگ و روغن کا کام بھی تکمیلی مراحل میں ہے۔ انجینئر عمران زبیری کے مطابق چھتوں اور ٹفلون نامی فیبرک کے پہلے فیز کی تنصیب عنقریب مکمل کر لی جائے گی اور فائنل تک اسٹیڈیم تیار ہو جائے گا۔ رواں سال اس وینیو کو پی ایس ایل کے 5 میچز کی میزبانی کرنا ہے۔ چیئرمین اور میڈیا باکسز سمیت کئی جگہوں اور ٹوٹ پھوٹ اب بھی نظر آ رہی ہے، تاہم امید ہے کہ مرمت کا کام بر وقت مکمل ہو جائے گا۔